फिलिपस के ऊपर उन्होंने यकीन क्यों किया था भला? उनकी बातों पर यकीन क्यों किया था? क्योंकि बदरूहें, नापाक स्पिरिट जो है लोगों के अंदर से चला चला कर निकल रही थी और पता नहीं कब से उनके अंदर थी और गिरा हुआ था। हम ये भी कह सकते हैं कि शायद नस्लदार नस्ल जो है उनके बदन के अंदर, उनके घरानों के अंदर जो है वो काम कर रही थी, एंजॉय कर रही थी। जब फिलिपस जो है इसने खुदा के अजीम मुकद्दस कलाम को उनके यहां पेश किया, यीशु मसीह को पेश किया, उन्होंने बिलीव क्यों किया? पता है वो ईमान क्यों लेकर आए? लिखा क्योंकि नापाक रूहें जो हैं उनके बदनों में से चला चला कर निकली थी। ये तस्दीक है। अब देखें, नापाक रूहें जो हैं इनको निकालने के लिए उसके पास ऐसा कौन सा हथियार था? जब वो जाता था या वो मिलता था या वो बात करता था तो नापाक रूहें बदनों को छोड़ती, ना कि सिर्फ छोड़ती बल्कि चला चला कर, रो रो कर, चीखें मार मार कर बदनों को छोड़ती थी। कौन सी ऐसी आग उसके अंदर थी जो उसकी आवाज में से बाहर निकलती थी, जो बदरूहों को, नापाक रूहों को लगती थी? क्या ख्याल है? जिस तरह से आकर रसूलों ने बदरूहों को निकाला, नापाक रूहों को जिंदगियों के अंदर से, उस तरह से बाइबल मुकद्दस के अंदर पहले किसी ने भी निकाला, किसी ने भी नहीं निकाला। जैसे इन्होंने निकाला कि बदरूहें चला चला कर भागती थी, नापाक रूहें बदन के अंदर से जाती थी। अब क्यों जाती थी? फिलिपस के पास कौन सा ऐसा हथियार था? अब लिखा क्या हुआ है कि वो यीशु मसीह को बयान कर रहा है। सिर्फ हथियार उसके पास कौन सा है कि वो रियलिटी के अंदर है और उसके पास यीशु है और वो यीशु को लोगों के साथ शेयर कर रहा है, यीशु को लोगों के साथ बांट रहा है, यीशु मसीह को लोगों को यीशु मसीह के बारे में बता रहा है और कह रहा है कि यीशु मसीह को जिंदगी के अंदर ले लो। मैं आपको बताऊं, सिर्फ वाहिद यीशु मसीह ऐसा खुदा है। प्लीज आज थोड़ा हम और हिसाब से पूछेंगे, कितने लोगों से यीशु मसीह प्यार करता है? आप सबसे करता है। मैं जानता हूं आप लोग बोलेंगे कम, लेकिन आप सबसे करता है। अब देखें, जिसके साथ कोई प्यार करता हो, और फिलिपस जो है ये यीशु मसीह के साथ भी बहुत प्यार करता था और पतरस भी, यानी सारे रसूल यहां तक प्यार करते थे कि उसके लिए इन्होंने अपनी जानें कुर्बान की। क्या ख्याल है? वाहिद यीशु मसीह है, मसीहों का खुदा है, निजात दहिंदा है, जिसके साथ उसके लोग भी बेपनाह मोहब्बत करते हैं। और यीशु मसीह नासरी की मोहब्बत का तो कोई जवाब ही नहीं है। इस कदर वो अपने लोगों से मोहब्बत करता है। लेकिन यीशु मसीह को मैं जो बात करने लगा हूं, पहले बताता हूं, आप लोगों को समझ आ जाएगी। पता है, कोई किसी के साथ प्यार करता हो तो वो दूसरों के साथ उसको शेयर नहीं करता, ऐसे ही है ना? वाद मसीहों का खुदा यीशु मसीह नासरी है, जिसको हम कोशिश करते हैं, बेपनाह मोहब्बत वो हमारे साथ करता है और हम भी उसके साथ करते हैं। लेकिन हमारी एक ही कोशिश होती है, काविश होती है कि ये दूसरों के साथ हम इसको शेयर करें ताकि उनकी जिंदगी, उनकी नेचर जो है वो चेंज हो जाए और उनकी जिंदगी के अंदर भी बड़े बड़े मिरेकल जो है वो यीशु मसीह के नाम के वसीला से होना शुरू हो जाए। इसी तरह फिलिपस भी जो है खुदा के काम को सरंजाम दे रहा था। जब वो खुदा के काम को सरंजाम दे रहा था तो उसके अंदर एक बड़ी कुव्वत थी। जब पूरे बाब को पढ़ेंगे तो आप लोगों को समझ आएगी, लेकिन अभी नहीं, बाद में पढ़ना।
یہ روح القدس کی پاور کے ساتھ بھرا ہوا تھا، جس کا دور ہے. اور میں نے بتایا کہ ان تین روحوں کے اندر جو تھوڑا تھوڑا فرق بتایا. اب ان تینوں روحوں کے اوپر جو غالب آنے والی روح ہے وہ ہولی اسپرٹ ہے. تو تینوں تین قسم کی روحیں، لیکن جو ہولی اسپرٹ ہے وہ تمام تر، میں آپ کو بتاؤں، ہولی اسپرٹ ایک ہے. بدروہیں ہزاروں نہیں، کروڑوں اربوں خربوں کے حساب سے ہیں. جو آپ کی روحیں ہیں ان کا بھی کوئی بھی حساب نہیں ہے، اور بدروہوں کا بھی کوئی حساب نہیں ہے. لیکن ہولی اسپرٹ جو ہے، روح القدس ایک ہے، جو آپ لوگوں کو بھی دیکھتا، آپ کی روحوں کو دیکھتا، اور ڈیول اسپرٹ کو جو ہے وہ ڈھانٹتا لوگوں کی زندگیوں سے، اور بدروہیں چلا چلا کر بھاگتی نکلتی بدنوں کو چھوڑ کر. کیا خیال ہے؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، نبیوں کی جو روحیں ہیں وہ نبیوں کے کیا ہیں؟ وہ تابع ہیں. جو ہم نے کل حوالہ پڑھا، نبیوں کی روحیں نبیوں کے کیا ہیں؟ وہ تابع ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں، اگر ہم نے روح القدس کی پاور کو اپنے اندر لینا ہے تو سب سے پہلے جو ہے ہم نے اپنی روح کو جو ہے وہ جانچنا ہے کہ یہ ہے کیا اور یہ کام کیسے کرتی ہے. اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کون سا حربہ ہمیں استعمال کرنا پڑے گا؟ بدن خود بخود ہی کنٹرول کے اندر آ جائے گا. اگر روح جو ہے آپ کے کنٹرول کے اندر ہے تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کون سی میڈیسنز کا انتظام کرنا پڑے گا؟ آپ لوگوں کو کیا کرنا پڑے گا؟ بتائیں پلیز، کوئی بھی بتا دے. بتاؤ کیا کرنا پڑے گا؟ جی پلیز بولے. پتہ ہے بائبل مقدس کے اندر میں نے کل آپ لوگوں کو ایک آیت دی تھی کہ بھئی روح جو ہے وہ تو مضبوط ہے، اسٹرانگ ہے، لیکن بدن کمزور ہے. یہ کہاں پر لکھا ہوا ہے اور کن کے لیے لکھا ہوا ہے آپ جانتے ہیں؟ رسولوں نے یہ بات لکھی خدا کے کلام کے اندر، جب یہ روزے کے اندر ٹھہرتے اور بدن ان کا کمزور ہو چکا ہوا تھا، لیکن ان کی جو روح تھی، جو ان کی اپنی سول تھی، اس قدر یہ اسٹرانگ تھی، اس قدر یہ پاک اور پاورفل تھی کہ یہ روح القدس کو اندر لیتی اور روح القدس کے ساتھ مل کر زمین کے اوپر کام کرتے تھے. اب کون سا طریقہ ہے اپنی روح کو جاننے کے لیے؟ آپ لوگ سن نہیں رہے. آپ لوگوں نے کیا سنا؟ میں نے جو بولا، رسولوں نے کیا کیا؟ روزہ رکھا اور اس کو مارا. پتہ ہے روح کی اور بدن کی جنگ ہے. جنگ کس کس کی ہے بلا؟ بدن جو ہے وہ روح کے خلاف چلتا ہے، تو اس کو مارنا پڑے گا، کنٹرول کرنا پڑے گا، خدا کی حضوری میں رک کر، ٹھہر کر، روزے کے اندر. نبیوں کی روحیں ان کے تابع کیوں تھی؟ یسایہ نبی جو ہے، میں نے آپ لوگوں کو کئی بار بتایا کہ یسایہ جو ہے اس نے سال کے اندر 365 دن ہوتے ہیں، اور وہ 300 روز کیا کرتا تھا؟ روزہ رکھتا تھا. اور اس نے خدا کے دل کی باتوں کو لا کر بائبل مقدس کے اندر تحریک کر دیا، جو ابھی سالوں سال پڑے ہوئے تھے. کیسے کیا اس نے؟ یہ بڑا سوال ہے. لوگ کہتے ہیں کہ روح القدس ہمارے ساتھ بات کرے، روح القدس ہمارے ساتھ اٹیچ ہو، لیکن روح القدس کو اٹیچ کرنے کے لیے اس کو مارنا پڑے گا، کنٹرول کرنا پڑے گا. کیسے کر سکتے ہیں؟ پالوس کہتا ہے میں انہوں مارنا نہیں ہے، کوٹنا نہیں ہے، اس کو مکے مارتا ہوں اور قابو میں رکھتا ہوں. کیا خیال ہے؟ وہ ایسا ہرگز نہیں تھا کہ وہ اس کو پنچ مارتا رہتا تھا ایسے ایسے ایسے. یہ غلط ہے. وہ اس کو پنچ کیسے مارتا تھا؟ روزوں کے، دعا کے، آل ٹائم.
اس لیے وہ روح کو اس کے ساتھ رہے تھے، کیونکہ ان کی جو لائف تھی وہ اس طرح تھی، وہ دعا میں روزے میں وقت گزارتے اور روحیں ان کے کنٹرول کے اندر۔ آمین۔ اب روح جو ہے، آپ کی روح روح القدس کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ آپ کی جو روح ہے وہ روح القدس کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتی ہے، اور روح القدس جو ہے وہ آپ کی روح کے ساتھ مل کر کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ کام کرنا چاہتا ہے زمین کے اوپر۔ تو روح کی بات کو جانچ آپ پھر سکتے ہیں جب روح کو اس کی آپ کی روح جو ہے آپ کے کنٹرول کے اندر ہے، روح کو اس کی بات کو آپ پھر سمجھ سکتے ہیں، ورنہ مشکل کام ہے یہ۔ ورنہ تو رسولوں کے پاس کم عیاشی تھی، اتنا پیسہ تھا، سونا تھا، چاندی تھا، اور پتہ ہے آج کل تو لوگ چکن کھلاتے ہیں نا، یہ بلالر ہوتا ہے نا، یہ 40 دن اس کی ایج ہوتی ہے۔ یہ میں نے بھی تھوڑا سا ایک بار کام کیا تھا کسی کے ساتھ مل کر، 33-34 دن کے اندر کیا کیا تھا، اس کو بیچ دیا تھا۔ 33-34 دن اس کی ایج ہوتی ہے، تو وہ بھلا کیا کھاتے تھے؟ تب بھی بکرے کھاتے، کالس خوراک تھی، بہت کچھ تھا ان کے پاس، لیکن وہ نہیں کھاتے تھے، روزے میں ٹھہرتے تھے، دعا میں وقت گزارتے تھے۔ ان کی عالی شان دعوتیں ہوتی تھی، کمال قسم کی، نیچرل۔ لیکن نہیں، یہ بھوک لگتی، پطرس کو دیکھیں، اس کو بھوک لگی ہوئی ہے تو نیچے کھانا بن رہا ہے، تو وہ یہ نہیں کر رہا کہ جلدی جلدی کریں، مجھے بھوک بہت لگی ہوئی ہے، وہ چھت پر چلا جاتا ہے اور چھت پر جا کر خدا کی حضوری میں اوندے منہ گر جاتا ہے۔ بھوک کے اندر بھی انجوائے کر رہا ہے، بھوک کو، تکلیف کو اپنے بدن کے اندر۔ کیوں؟ کیونکہ وہ روح القدس کی عظیم مرضی کو اس نے پورا کرنا تھا زمین کے اوپر۔ روح القدس کی میں نے شروع روح القدس سے کیا، اور سال کا اینڈ چل رہا ہے، یہ لاسٹ والا مہینہ ہے، میں چاہ رہا ہوں کہ روح القدس کے بارے میں آپ لوگ باخوبی جو ہے یہ جان جائیں کہ کیسے آپ لوگ اس کی بلیسنگ کو لے کر زندگی کو بسر کر سکتے ہیں۔ ہاللویا۔ بڑی بلیسنگ جو ہے وہ کام کرے گی۔ پھر یہ چیزیں انعام کے اندر ملیں گی کہ بدروہیں آپ لوگوں کو دیکھ دیکھ کر چلائیں گی، آپ چھوئیں گے یا آپ کو کوئی بدروح چھو لے گی تو وہ بھاگ جائے گی، یسوع کے نام کے وسیلہ سے چلا چلا کر بھاگے گی۔ کیا خیال ہے؟ چلا چلا کر وہ بھاگے گی، یہ ایک انعام ہے۔ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے، وہ چنگے ہو جائیں گے۔ ہر طرح کی نعمتیں اور برکتیں ہماری زندگی کے اندر آ کر کام کر سکتی ہیں اگر ہم اس پر کنٹرول کرتے ہیں۔ تو یہ تیسری چیز جو ہے یہ امپورٹنٹ ہے، بدن، جان اور روح، اس کی طرف دھیان دینا پڑے گا ہمیں زیادہ سے زیادہ۔ کیا خیال ہے؟ تو پھر کیا ہوگا؟ جو تیسری ہوگی، آپ اس کو ڈنڈے مار مار کر بگائیں گے، یعنی ڈیول اسپرٹ کو ہولی اسپرٹ کی پاور سے بگا سکتے ہیں آپ لوگ۔ ہاللویا۔ لیکن ہمیں پہلے کیا کرنا ہے؟ بڑی بلیسنگ کو جو ہے وہ لینا ہے یسوع کے نام کے وسیلہ سے۔ کیا خیال ہے؟ نکالیں لوکا کی انجیل 10 باب اور اودی 20 آیت، 10 تے 10 20۔ یہ بولنے والی آیت نہیں ہے، یعنی کہ 10 کو 10 کے ساتھ جمع کریں تو کتنے بن گئے؟ تو یہ پورا پورا حساب ہے 20، 10 20، یہ محاورہ بھی ہے، 10 20 رکھ دیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ 10 باب کی 20 آیت کو پڑھیں گے۔ تو بھی اس سے خوش نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں، بلکہ اس سے خوش ہو کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں۔ اسی گھڑی وہ روح القدس سے خوشی میں بھر
आसमान। आमीन। एक बार फिर पढ़ें जरा, ये ध्यान से सुनना है जिनके पास बाइबल नहीं है। तो भी इससे खुश ना हो कि रूहें तुम्हारे ताबिया हैं, बल्कि इससे खुश हो कि तुम्हारे नाम आसमान पर लिखी है। उसी घड़ी वो रूह की से खुशी में भर गया। आमीन। वो बड़ा कब था भला पता है रूह कुछ से? पहले उसकी रूहें, जो उसकी रूह थी वो उसके ताबे थी। इस बात से खुश ना आप लोगों कि भी रूहें तुम्हारे ताबे है। जो बड़ी अजीम बात है वो क्या है कि तुम्हारे नाम किताब हयात के अंदर लिखे हुए हैं। उन्हें जब वो ऐ सुनिया ना कि ना किताब हयात च मेरा भी लिखा हुआ है, ते उन्हें खुशी दे नाल नचना झूमना शुरू कर दिता। और लिखता क्या है आगे कि तेरा शुक्र इस चीज तो करना वा कि ए गल्लां जेड़ियां कीमती तरीन ने ये तू किन्ना कोलों छपाइयां ने, दनाओं कोलों जेड़े बड़े अकलमंद ने, जेड़े बड़े फाहम रखने वाले ने और जेड़े बड़े अमीर ने। पता है आजकल के दौर च सियाने कौन है? आजकल के दौर के अंदर सियाने पता है किसको कहते हैं? एक तो वो सियाने होते हैं जो बड़े अपना वो तो आज देते हैं, है ना? पता कि कहते हैं किसी सियाने ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾ ਤਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਸਿਆਣੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ तो ਸਿਆਣਾ ਇੰਨਾ ਸਿਆਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਬੱਕਰਾ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤਵੀਜ਼ ਇੰਜ ਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦਾਂਗਾ, ਤੇਰੀ ਸੱਸ ਪਾਗਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਤੇਰਾ ਸਹੁਰਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਘੁੰਮੇਗਾ, ਇੱਕ ਬੱਕਰਾ ਲੈ ਕੇ ਆ। तो कहती ओके ओके कर लेंगे। वो है हो गया एक ऐसे सियाने। दूसरे सियाने कौन होते हैं पता है? आजकल के दौर के अंदर जिनके पास पैसे होते हैं वो सियाने होते हैं। हम लोग कितने भी सियाने हो जाए ना, हम उनके सामने ही आने हैं। क्या सही बात है कि नहीं? वो की आंदे ने जिदे घर दाने ओदे कमले भी सियाने ने। हमारे लोग बेशक कितने भी तनाव क्यों ना हो, लेकिन जब ये बेचारों की माली तौर पर बात आती है ना तो इनको मीटिंग्स के अंदर बैठाया नहीं जाता, बात नहीं इनके साथ लोग करते। तो जिसके पास पैसे होते हो सॉरी इधर बैठे आओ प्लीज मेरे साथ बैठे, और नहीं भाजी कोई नहीं, और नहीं मेरे नाल बह मैं मरन दिया। क्या ख्याल है? तू बहुता सियाना है। क्यों सियाना है? कि तेरे पास 4 पैसे हैं, लेकिन खुदा ने पैसों वालों को नहीं दनाई बख्शी, खुदा ने मालदारों को दनाई नहीं बख्शी, खुदा ने ओहदेदारों को दनाई नहीं बख्शी, खुदा ने इल्म वालों को दनाई नहीं बख्शी, खुदा ने उन लोगों को दनाई बख्शी जो कि सिर्फ उसी के ताल्लुक है और जिनके पास सिर्फ ऑल टाइम सिर्फ एक ही यीशु मसीह नासरी है। वो खुशी के साथ पागल हो गया। वो क्या करता था? ये क्या करते थे? ऑल टाइम खुदा के हजूरी में झुके रहते, इतने झुके रहते। मैं आपको बताऊं रूह कैसे ताबे होती है। अगर रात के पहरों के अंदर खुदा आपको कहता है, रूह कुछ कहता है कि उठ पाकर, नहीं मैं थका हुआ हूं, बदन बोलेगा तू रहने दे, तू रेस्ट कर, तूने सुबह ये भी करना है वो भी करना है, ऐसे भी है वैसे भी है। अब देखें रूह जो है वो कमजोर होती है। अगर जब रूह कुछ बोल रहा है दुआ कर तो आप टाइम को नहीं देखते, रोजा रख, आप किसी भी वक्त को नहीं देखते और आप खुदा की हजूरी में जुट जाते हैं तो रूह आपके ताबे है। ये एक निशान है। आप बदन के ऊपर क्या है? गालब आ रहे हैं, जोर के साथ बदन के ऊपर गालब आ रहे हैं। अगर बदन गालब आ रहा है तो फिर रूह कमजोर है, तो बदन क्या है? ये जोरावर है। तो ऐसा ही था, ये इस कदर खुदा के हजूरी में झुकते थे। इनकी रोएं जो थी इनके ताबा थी। और लिखा क्या हुआ है कि ऐस गल तो खुश ना हो कि तेरे रूहां तेरे ताबिया ने, क्यों कर उनका किताबे हयात के अंदर नाम लिखा हुआ था, क्योंकि वो खुदा की आइन को, खुदा की मर्जी को जमीन के ऊपर पूरे दिल के साथ जो है वो इज्जत और जलाल देते थे। उनका नाम किताबे हयात के अंदर बिल्कुल वाज़िया लिखा हुआ था। और इस बात का इनको प्रूव मिल गया। जब इस बात का प्रूव मिला तो वो खुशी के साथ ही रूह और कुछ की पावर के साथ बढ़कर उसने काम करना शुरू कर दिया।
کیا خیال ہے؟ ہمارے تو تکے ہوتے ہیں. اگر چرچز کے اندر ہزاروں لوگوں کے بیچ بھی کبھی پوچھوں نا کہ بھئی کتنے لوگ ہیں جن کے نام کتاب حیات کے اندر لکھے ہیں، جنہوں نے کبھی دعا بھی نہیں نہ کی ہوتی، وہ بھی سب سے پہلے ہاتھ کھڑا کریں گے، میرا نام تو لکھا ہوا ہے نیم لاکٹرونے کی دکان پر. کیونکہ زیادہ تر مسیحوں کے نام وہاں پر ملتے ہیں. کتاب حیات کی تو بات ہی دور ہے. کیا خیال ہے؟ ایک ادھر ہم گئے پروگرامز کے لیے، میں نے اس کو پوچھا کہ کتنے لوگوں کا ایمان ہے، مضمون تھا ایمان کی مضبوطی، کتنے لوگ ایماندار ہیں. تو ایک بات تھی، اس نے کہا میں سب سے بڑی ایماندار ہوں. اس کی معرفت لکھا ہوا ہے یہ، ہاں جی، روح القدس کی قدرت کی بدولت لوکا نے یہ لکھا ہوا ہے. کیا لکھا ہے بھلا؟ ایک بار پھر پڑھیں. پہلی بات یہ ہے، تو بھی اس سے کچھ نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں. اے ویکھو، ایس گل تو خوش نہ ہو کہ روحیں تیرے تابع ہیں. اب اس بات سے خوش ہو کہ تیرا نام کتاب حیات کے اندر لکھا ہوا. پہلے کون سی بات لکھی ہوئی ہے بھلا؟ کہ روح تابع ہے، پھر کتاب حیات کا ذکر ہے. کیا خیال ہے؟ پہلے جو ہے وہ روح کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ بھئی روح جو ہے وہ تیری تابع ہے. پھر بعد میں کتاب حیات کا ذکر آیا. ایس گل تو زیادہ خوش ہو کہ تیرا نام کتاب حیات میں لکھا گیا. تو ہمارے پادری صاحبان جو ہوتے ہیں یہ ایک ہی بات، ایک ہی رٹ لگائی ہوتی ہے کہ اگر تو باپٹزم لے لے یا تو توبہ کر لے یا تو پانی کا باپتسمہ جب لے لے گی یا لے لے گا تو تیرا نام کتاب حیات کے اندر جا کر میں لکھوا کے آؤں گا. کیا خیال ہے؟ اپنا چاہے میرا لکھیا ہوئے یا نہ لکھیا ہوئے، لیکن میں تیرا لازمی لکھوا کے آؤں گا. تو ایک بار جو ہے نا باپتسمہ لے لا. اچھی بات ہے، باپتسم لینا چاہیے. یہ بائبل مقدس کا ایک مضبوط قانون ہے، حکام ہے، قانون ہے. لیکن اس کے بعد جو بڑا کام ہے وہ خدا کو جاننا ہے. اب خدا کو جاننے کے لیے بھی بات وہاں پر آئے گی کہ ہماری روحیں اسٹرانگ ہونی چاہیے، کیونکہ خدا کیا ہے؟ ایک روح ہے.